السلام عليكم ورحمة ورحمة الله الله وبركاته. وبركاته. حبيب رحمة ترب كمهما زمين پہ اہل زمین کمہ حبیب رحمة ترب كمهما زمین پہ اہل زمین کمہ اسی کے خوشبو کو رو رہی ہے مجھا نماز بسون ممبر حبیب رحمة ترب کا مہمہ زمین پہ اہل زمین کا مہمبر وہ اہل ایمان کا قائل تھا وہ محترم تھا وہ باصفا تھا دلوں کو روشن جو کر گیا ہے وہ جس کا شاہ و مرتبہ تھا وہ اہل ایمان کا قائل تھا وہ محترم تھا وہ باصفا تھا دلوں کو روشن جو کر گیا ہے وہ جس کا شاہ و مرتبہ تھا غم جدائی میں آنکھ کے نم کٹے گا گھر سے غم کا موسم اداس کر کے وہ ایک دم دم چلا گیا ہے ہنسی سفر پر اسی کی خوشبو کو رو رہی ہے وہ جان نماز اس سن ممبر کہ خدا شناسی کا عالم ہے کر بھٹکنے والوں کا ایک رہبر خدا شناسی کا عالم ہے کر بھٹکنے والوں کا ایک رہبر ہزار لوگوں کا رہنما تھا کہ ناز کرتا تھا جس پہ ممبر ہماری یادوں میں رہ گیا ہے ہماری یادوں میں رہ گیا ہے امام شاہی کا روح انور اسی کی خوشبو کو رو رہی ہے وہ جان نماز وہ سن ممبر کہ گفتگو میں عجیب دہشت فقط محبت فقط محبت وہی سمجھتے ہیں ان کی عظمت کہ جن کو حاصل تھی ان کی قربت کہ گفتگو میں عجیب لذت فقط محبت فقط محبت وہی سمجھتے ہیں ان کی عظمت کہ جن کو حاصل تھی ان کی قربت جبھی پہ اپنے سجا کے سجدے جبھی پہ اپنے سجا کے سجدے جو جھک گیا ہے زمین کے اندر اسی کی خوشبو کو رو رہی ہے وہ جان نماز وہ سنن ممبر اور دعائیہ کلمات چراغ ہستی کا بج گیا ہے بس اب تو یادوں کا آسرا ہے چراغ ہستی کا بج گیا ہے بس اب تو یادوں کا آسرا ہے خدا سے بات چشم تر مظاہر لرز سے ہونٹوں پہ دعا ہے مقام عالم فضل ربی مقام عالم فضل ربی جوار رحمت میں ہو میسر اسی کی خوشبو کو رو رہی ہے وہ جان نماز وہ سن ممبر کہ ہے جانشین حبیب رحمان امام شاہی بنام عصمان ہے جانشین حبیب رحمان امام شاہی بنام عصمان مبارک ان کو یہ ذمہ داری ہوا ہے ان پر خدا کا احسان مبارک ان کو یہ ذمہ داری ہوا ہے ان پر خدا کا احسان چمک اٹھا ہے اسی گلا نے
चमक उठाए उसी घराने का एक सूरज सवेरा लेकर हबीब रहमा था रब का मेहमा जमीन पहले जमीन का महवर।